صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله یہ ذکر مدحت یہ مات خانی وہ بزم میلاد غیر فانی نہ غم رہیں گے مگر یہ محفل سجی ہوئی ہے سجی رہیں گی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ پکارو یا حبیب اللہ میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے میں مانگوں پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے میں مانگوں کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ابو بکر عمر عثمان بنتے ہیں جنہیں کھا کر ابو بکر عمر عثمان بنتے ہیں یہ رتبے میں کچھ ایسے جدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے کبھی بغداد سے لا کر کبھی اجمیر سے لا کر کبھی بغداد سے لا کر کبھی اجمیر سے لا کر کھلاتے ہیں میرے مرشد مجھے ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے ہے شہر علم قد آقا
علی ہے اس کا دروازہ، ہے شہر علم قد آقا، علی ہے اس کا دروازہ، تو دروازے سے آ اور کھا جا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے، میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے، میری نسلوں کو بھی کرنا عطا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، تیری جھولی کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتی، میری جھولی کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتی، کہ دیتے ہیں مجھے آلے ابا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے۔